حديث شريف ہے بخاری شریف کی. عن عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. رواہ البخاری کی صحیح یہی صحیح بخاری کی حدیث حضور نے فرمایا تم میں بہتر وہ ہے جو قرآن سیکھے اور قرآن سکھائے. قرآن سیکھنے اور سکھانے والا بہتر ہے.